ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں، پاکستان کی بحری حدود میں پاک بحریہ کی کثیر القومی مشقوں امن 2017 کا آغاز ہو گیا ہے۔ مشقوں میں پاکستان سمیت 36 ممالک کی بحریہ حصہ لے رہی ہے۔ امن مشقوں میں چین کے 3 بحری بیڑے، روس کے 3 اور امریکہ کے 4 جنگی بحری جہاز شریک ہو رہے ہیں۔ مشقوں میں آسٹریلیا، چین، انڈونیشیا، ترکی، سری لنکا، امریکہ، برطانیہ، جاپان اور روس کے دستے بھی بحری اثاثوں کے ساتھ شریک ہیں اور اپنے بحری اثاثوں سمیت حصہ لے رہے ہیں۔ امن مشقوں 2017 کی افتتاحی تقریب کراچی ڈاک یارڈ میں منعقد ہوئی۔ اس موقع پہ مشقوں میں شامل ممالک کے قومی پرچم فضا میں لہرائے گئے۔ کمانڈر پاکستان فلیٹ عارف الحسینی نے پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل محمد ذکاء اللہ کا خصوصی پیغام بھی پڑھ کے سنایا۔ ناظرین آپ کو بتا رہے ہیں، پاکستان کی بحری حدود میں پاک بحریہ کی کثیر القومی مشقوں امن 2017 کا آغاز ہو گیا ہے۔ مشقوں میں پاکستان سمیت 36 ممالک کی بحریہ حصہ لے رہی ہے۔